استحकाम पाकिस्तान पार्टी या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। हसन निसार साहब, मामला क्या है, किसको सूट नहीं कर रहा इंतखाब? आयशा, सच पूछें तो ये नाम निहाद इंतखाबात किसी को भी सूट नहीं करेंगे। मार्क माय वर्ड्स, ये जल्दी हो जाएं, ज़रा देर से हो जाएं, देर से हो जाएं, ये सूट नहीं करेंगे। और तो और ये इस मुल्क के अवाम और इस मुल्क को भी सूट नहीं करेंगे। मुल्क की कमज़ोर सेहत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अवाम जिस बर्बादी का सामना कर रहे हैं उस पे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो मेरे लिए इनकी कतन कोई अहमियत नहीं है। इट्स नॉट गोइंग टू मेक। अच्छा, एक और बात, नहुस्तों में, पेचीदगियों में, ज़िल्लतों में इजाफा होगा। किसी बुरी चीज़ में कमी नहीं होगी, किसी अच्छी चीज़ में बढ़ोतरी और ज़्यादती नहीं होगी। कराओ इंतखाबात, आप भूल जाओगे, मैं याद कराऊंगा। ऐसा ऐसा मंजर आएगा कि इंतखाब के बिना आगे कैसे बढ़ेंगे सर? फिर निजाम कैसे चलेगा? मैंडेट किसको मिलेगा? फैसला साजी कैसे होगी? के साथ कितना आगे बढ़ चुके हैं। ना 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 ना, ये किसी भी कौम, कम्युनिटी, मुल्क को देखने का तरीका ही गलत है। आपने बाकी इंतखाबात के नतीजे में पाकिस्तान की तारीख में पहला फेयर ठुकवा इंतखाब हुआ, मुल्क दो लख्त हो गया। पाकिस्तान के कौन से इंतखाब ने आपको कौन सा इनाम दिया है? मुझे एक बात बता दो। वन, ये क्या, कौन सा बरगद, कौन सा ओक ट्री उखाड़ लेगा ये वाला इंतखाबात? वही चेहरे, वही लोग, वही मेंटालिटी, वही जहनियत, वही तरबियत, वही इनकी तरजीहात। तो क्या मुख्तलिफ होगा भाई? कोई कम हो जाएगा, कोई ज्यादा हो जाएगा। पीटीआई को आप एल्बो आउट कर देंगे या जो भी कर दोगे, उससे क्या फर्क पड़ना है? द सेम मंडी, सेम आड़ती, सेम गाहक। हद हो गई यार। पता नहीं, फिर मैं कम अकल आदमी हूं, मैं आपसे माजरत कर लूंगा। अगर तेल कोई शहद के चश्मे, दूध की नहरें बहने लगी तो तब भी मैं माजरत कर लूंगा, और अगर सवा सत्यानाश नजर आया तब भी मैं याद कराऊंगा। अल्लाह सबको सेहत जिंदगी दे। हम भी यहीं और आपके प्यारे इलेक्शन भी यहाँ। इस नहुसत ने इस मुल्क को दिया क्या है? कुछ भी नहीं। सेम पीपल, सेम फेसेस, सेम मेंटालिटी, सेम प्रायोरिटीज, सेम टारगेट्स। हराम खोर, खत्म। अबसार साहब, हसन निसार साहब तो खैर वैसे जमहूरियत और इलेक्शन इसको उस तरह ट्रस्ट नहीं करते और हमेशा सवालिया निशान बनाते हैं, मगर वक्त के साथ आज 70-75 साल बाद और गलतियों के साथ आखिर तो इंसान सीखता है, मुआशरा ग्रो करता है, लर्निंग होती है। क्या वाकई इलेक्शन किसी को सूट नहीं कर रहा है? निजाम को ही इलेक्शन की जरूरत नहीं है? मौलाना साहब एक बयान देते हैं कि देखेंगे कब होगा, ऐसे कैसे, इधर से एक और इत्तेहादी कुछ उठ के बोल देता है। एक जुमले की अबसार साहब से इजाजत चाहिए। अबसार भाई कहेंगे तो मैं बोलूंगा। एक प्लीज, आपने ग्रोथ की बात की है तो बीबी, कॉडू पता नहीं 70 साल का हो गया, उसका कद नहीं बढ़ा। कितना का ग्रो किया है? अमेरिका में जो वो हैं, क्या कहते हैं, अपैचीज या क्या, रेड इंडियंस, कनाडा में जब भी जाता हूं अंदर घुसता हूं उनके, कितना ग्रो किया है। वो कालों में फिर को जान निकल आई। माड़े मोटे कोई स्पोर्ट्स में, कोई गाने बजाने में, घटिया से इन कामों में, एंटरटेनमेंट में वो जोकर आ गए सामने। बाकी क्या है? तो कॉडू ने ग्रो किया था, मुझे बताएं। अच्छा सवाल है ये भी, अच्छा सवाल है। मैं यही सवाल रख लेती हूँ साहब, इसका मतलब है 70 साल में इस मुल्क को चलाने वालों की जहनियत ही कॉडू है, वो आगे जाने नहीं देती मुआशरे को सिखाने समझाने वालों की जहनियत कॉडू है, वो मुआशरे को पलने बढ़ने नहीं देते। आखिर कहीं ना कहीं तो उस्ताद होते हैं, हर जगह पर होते हैं, स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों, सियासत में, जमहूरियत के अंदर। उन सबकी सोच ना इस मुआशरे को ग्रो होने दे रही, ना उनको होने दे रही है। देखिए, मैं किसी को कद छोटे होने की वजह से कॉडू का ताना नहीं देना चाहता, ये मुझे तो मुनासिब नहीं लगता। लोगों ने दिया है। निसार साहब जो है ना, ताना नहीं है, नाम है। हाँ ठीक है, लेकिन हसन निसार साहब जो है ना, जिल्टेड लवर हैं।
وہ ان کی خواہش تھی، بہت عرصہ انہوں نے کتنے سالوں سے اسٹرگل کر رہے ہیں، لکھ رہے ہیں کہ اس معاشرے کی حالت بہتر ہو جائے، ہم خوشحال ہو جائے، نہیں ہو پا رہے. تو اب ظاہر ہے انسان کو غصہ آتا ہے جو خلوص سے لگا ہوا ہو. تو حسن نثار صاحب کا یہ غصہ ہے، میرا خیال ہے میں ابھی اس اسٹیج تک نہیں پہنچا، مجھے ابھی بھی کہیں نہ کہیں کالے سیاہ بادلوں میں کہیں نہ کہیں کوئی امید کی کرن، کوئی سلور لائننگ نظر آتی ہے. دیکھیں الیکشنز کا انہوں نے کہا کیا ہے، الیکشن نے پاکستان دیا، سب سے پہلی بات یہ ہے الیکشن نے دیا پاکستان، جیسے بھی الیکشن تھے وہ. دوسری بات، پہلے جو یہاں پہ منصفانہ انتخابات ہوئے آزاد، چلیں میں اسی پہ آ رہا ہوں، جو منصفانہ انتخابات ہوئے جس کے بعد انہوں نے کہا ملک ٹوٹ گیا. الیکشنز کی وجہ سے ملک نہیں ٹوٹا. ملک ٹوٹا اس وجہ سے کہ الیکشن سے پہلے 13 سال تک اس ملک پر 2 فوجی آمروں نے اپنے دل کے ارمان پورے کیے، اس ملک کو تباہ کرنے میں انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. اور اب بھی یہ بہت سٹرونگ ویو ہے کہ باقاعدہ پلاننگ کے تحت مشرقی پاکستان کو علیحدہ کیا ہی جانا تھا. میجورٹی کب علیحدگی اختیار کرتی ہے؟ وہ اکثریت میں تھے، ہم دیتے ان کو حکومت. ہمارے اندر اتنا حوصلہ ہی نہیں تھا کہ ہم چھوٹے بنگالیوں کو اپنے اوپر مسلط کر لیں. ہم تو بڑے لمبے تڑنگے پنجابی ہیں اور پٹھان ہیں. یہ تو ہمارا حال ہے، یہ ہماری سوچ ہے. ایک طرف کوڈو ہوتے ہیں، ایک طرف لمبے تڑنگے ہم وہ شری جوان ہوتے ہیں. شری جوانوں کا حال یہ تھا کہ میں اس پہ بات نہیں کرتا، پھر آپ نے میری آواز بند کر دینی ہے. تو یہ ملک ٹوٹا تھا اس 13 سالہ آمریت کی وجہ سے جو 2 فوجی آمروں نے اپنے درمیان تقسیم کی. یہ صرف انتخابات اس کی وجہ نہیں تھے. اور اس کا کیوں نہیں یحییٰ خان نے اجلاس بلایا؟ یحییٰ خان بڑا اپنے تاؤ دیتا تھا مونچھوں کو، میں یہ ہوں میں وہ ہوں. بلاتے نا اجلاس، بنے دیتے نا مجیب الرحمان کو پورے پاکستان کا وزیر اعظم. کیا کر لیتا وہ چھوڑ دیتا اس ملک کو اور وہ ادھر چلا جاتا کہ نہیں میں نے تو صرف مشرقی پاکستان کا وزیر اعظم بننا ہے. دیکھتے تو صحیح نا، دیکھیں اتمام حجت تو کرتے نا. ابھی آپ نے کیا نہیں ہے تو اب آپ بلیم سارا اٹھائیں. پہلی بات تو یہ. دوسری بات، انتخابات جو ہے نا، جو آپ کا سوال ہے، انتخاب ہونا بہت ضروری ہے. کیوں؟ میں یہ بات اس حد تک تو حسن نثار صاحب کی ٹھیک ہے کہ اس کے نتیجے میں یہاں دودھ شہد کی نہریں نہیں بہنا شروع ہو جانی، کبھی بھی نہیں ہونی. ابھی بہت سالوں تک ہمیں محنت کرنی پڑے گی کسی جگہ پہنچنے کے لیے. لیکن جب تک انتخابات نہیں ہوں گے اس ملک میں بے یقینی کی کیفیت طاری رہے گی. اس بے یقینی کی وجہ سے اس کی معیشت اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑی ہوگی، کوئی انویسٹمنٹ نہیں لے کے آئے گا. IMF تک آپ کو قرض نہیں دے رہا اس لیے کہ اسے یہ نہیں پتا کہ 2 مہینے بعد کیا ہونا ہے، 3 مہینے بعد کیا ہونا ہے. آپ ایک ٹیکنوکریٹ کی گورنمنٹ لے آئیں یا خدا نہ خاصہ مارشل اللہ لگا لیں، جو کمبخت مارشل اللہ نے لگاتے سسو ماں کہہ رہی تھی، تو پھر بھی نہیں، کسی نے آپ کے پاس نہیں آنا اسی وقت ہے جب ایک کلیئر مینڈیٹ کے ساتھ ایک حکومت آئے گی، چاہے وہ کولیشن گورنمنٹ ہو. تب بھی دنیا نے آپ کے ساتھ معاہدے کرنے ہیں اور آگے بڑھنا ہے. معیشت کو ٹھیک کرنا ہے تو انتخابات کروانے پڑیں گے. حسن صاحب نے بہت انجوائے کیا ہے ویسے آپ کے کامنٹ کو، یا تو پورا ہی اگری کر رہے ہیں، میرا خیال سے بہت ہی زیادہ انجوائے کرتے ہیں. حسن صاحب بریک پہ جانا ہے، اگر آپ نے بہت انجوائے کیا ہے کچھ کہنا چاہیں؟ I'm honored کہ حسن صاحب نے انجوائے کیا تو I'm honored. نہیں، میں ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں. کہیے. میرا دیکھیں، میں گزارش یہ ہے کہ 68 میں جب ہم پنجاب یونیورسٹی نیو کیمپس آئے ایز انڈر گریجویٹس، تو اس وقت وہ پہلا تجربہ تھا پنجاب یونیورسٹی کا کہ انڈر گریجویٹس آئیں گے جو آنرز میں توپیں چلائیں گے تو فلاں کریں وغیرہ وغیرہ. بڑا ٹف کمپٹیشن. ہم آ گئے 35% کوٹا تھا ایسٹ پاکستانیز کا. خدا کی قسم 6 مہینے کے بعد میں نے اپنے دوستوں کو کہنا شروع کر دیا کہ وی ہیو نتھنگ ان کامن ود دیم. میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا. خدا کی قسم بڑے پیسے ملتے تھے ہمیں اس زمانے میں. آئی یوز ٹو گیٹ 450. ہم سب کے سب 20-22 کو بھوکے ہوتے تھے. بنگالی نے کبھی 1 روپے کا کسی کے ساتھ ادھار نہیں کیا. ڈسپلن تھے. ان کا کھانا، ان کا پہننا، میں نے گول دھوتی زندگی میں دیکھی. فیڈرل سیکرٹریز کے لڑکے، ہاسٹل نمبر 1 was known as the hostel of undergraduates. We had nothing in common with them. نہ کھانا، نہ اٹھنا، نہ پینا، نہ رہنا، نہ سوچنا، نہ بیہیویئر. We had nothing in common. میرے سارے دوست گوائے. ان میں سے ایک پنجاب یونیورسٹی کا پریزیڈنٹ رہا ہے، حفیظ خان کو پوچھ لیں. میں تب کہتا تھا کہ نہیں، جو مرضی کر لو، ہم اکٹھے رہ ہی نہیں سکتے. ڈائمیٹرکلی اپوزٹ لوگ. اچھا کون تھا برا کون، میں اس کی بات نہیں کر رہا، لیکن یہ ایک مت ہے، یوں ہوتا تو وہ ہو جاتا، نہیں ہونا تھا.